بابا
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه على ما في الله صلاة دائمة بدوام الملك الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا إله العالمين حضور علی الصلاة والسلام دے ولادت دی خوشی منائیے نا بچیاں کہ اللہ پاک انہاں نوں کامیابیاں کامرانی عطا فرماؤ کہ اللہ پاک خصوصی طور تے اس جمعے دے دن دا صدقہ ملاد شریف دے دن دا صدقہ ساڈے بھائی عثمان صاحب نوں شفائے کلی عطا فرماؤ کہ اللہ پاک انہاں نوں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرماؤ انہاں نوں عمر خضری عطا فرماؤ حضور علی الصلوۃ والسلام دے عاشقاں دا صدقہ حضور دے غلاماں دا صدقہ یا اللہ پاک انہاں نوں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرماؤ یا اللہ پاک حضور علی الصلوۃ والسلام دا صدقہ انہاں میلاد دی خوشی منائیے اس خوشی نوں اپنی بار کرنے نوں قبول منظور فرماؤ خدایا بحق کے محمد رسول دعا ہم گناہگاروں کی کر قبول صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین دل روما بن گیا اپنے مومنوں کا فرمایا کہ مومنوں نے خوشی کی تھی کہ
الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا اذا مولد الرسول آ گئے رسول مل گئے اگر اللہ فرمایا اتے سوڑیا میں آکھیا کہ جنوں میں اپنا نبی دینا اور نہ پہلے مومن بنانا ایمان والا بنانا پھر اپنا نبی بتا فرمانا سوڑیا تو اعلان کر دے کہ جڑا رب دی رحمت وچ نہ مل جائے رب دا فضل وچ نہ مل جائے اور پھر کی کرے اور خوشی کرے قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخوشي کرے تے جے سانو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مل جان کملی والے مل جان وقت حال جے سارے مل جان الگ مشرات سینے والے مل جان یاسین دے تمام مبارک والے مل جان اور مل جان جنہ دے واسطے اللہ رب العزت سارے نبیوں نو اکٹھا کر کے پی کندا ہے جس نے میرا محبوب آ جائے جس نے میرا محبوب آ جائے تو تسا اپنی حکمت نہیں چھڑ دینی ہے اپنی نبوت نہیں چھڑ دینی ہے کی کرنا ہے انسان میرے سونے کا کندھا پڑ کے مدد کر دی پتا چلے جڑا خطاب رب نے نبیوں کو عطا فرمایا رب نے پتا چلا رب سارے پہلے کو بچا آخر زمان نبی آئیں گے لیکن شکر الحمدللہ اللہ نے او گلا جڑی سانو عطا فرمائی تو میں اپنا محبوب تو کہہ رہا کہ جب تم تھوڑا تو میرا محبوب آ جائے تو کی کرنی ہے اس کا خوشی ہو جاتی ہے تو سب کلمہ پڑھ کے اپنے ایمان کو پختہ کرنا ہے اور ایمان نہیں تھا پختہ کرنا ہے کہ نہ نبی علیہ السلام کو سلام نے بارت کو کال کرنی ہے نہ آپ نے صحاب نے بارت کو کال کرنی ہے اور نہ آپ کی اہل بیت کے اطہار کے بارت کو کال کرنی ہے نہ آپ کی ازواج مطہرات کے بارت کوئی کال کرنی ہے نہ آنا نیستا حکیم کے بارت تو سب کی کال کرنی ہے اور نہ تو سب اولیاء اللہ کے بارت کال کرنی ہے کرنا کی ہے کرنا ہے کہ جو میرا سونا کہہ گیا بس وہ کچھ رکھ رہی جائے I'm
Thank you.